فقیر حسین ڈوگر صاحب آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے ڈوگر صاحب اب تک جو صورتحال ہے سر حکومت کی وہ کہاں کھڑی ہے سر وہ کس طرف جا رہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہاں کھڑی ہے کس طرف جا رہی ہے وہ کھڑی نہیں ہوئی تو جانا کدھر ہے اس نے ابھی دیکھیں نا انہوں نے ان پانچ ماہ ماہ ہو گئے تقریباً حکومت کو بنے ہوئے ان پانچ ماہ کے اندر انہیں لوگوں کو ذلیل رسوا کرنے کے علاوہ لوگوں کی چیخیں نکلوال دی ہیں مہنگائی دیکھ لیں باہر انٹرنیشنل لیول پہ انہوں نے جتنا ریاست کے امیج کو برباد کیا ہے نا آج تک پاکستان کی کسی حکومت نے نہیں کیا اب آپ جاتے ہیں کسی سے کو قرض لینے کے لیے پہلے بات آپ کرتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کرپشن بہت ہے بد دیانتی بہت ہے ہم مر گئے ہم لوٹے گئے ہمارے ملک کی بیوروکریسی بہت کرپٹ ہے ہمارے ملک کے سیاستدان بہت کرپٹ ہیں جب آپ یہ بات کریں گے وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہت خراب ہے اس کے بعد آپ کہیں گے کہ مجھے کوئی امداد دو مجھے پیسے چاہیے تو کون آپ کو دے گا دیکھیں نا ملک کی بربادی جو ہے نا یہ باتیں پہلے جتنی بھی آج تک حکومتیں آئیں یہ تو ہم نے دیکھا کہ خزانہ خالی ہے لیکن کسی بھی حکومت نے یہ جا کر باہر کے ملک میں یہ نہیں کیا کہا کہ ہمارے ملک میں یہ ہو رہا ہے انہوں نے اچھی پکچر پیش کرنی چاہیے ملک کی تو اب ان کی انہی حرکتوں کی وجہ سے اب وہ پاسپورٹ رینکنگ کے حساب سے بھی پاکستان کا ملک ہے وہ جو پانچویں نیچے تین ملکوں میں آ گیا اس کی ویلیو تو جہاں تک مالی اشاریے مالیاتی اشاریے تھے انہوں نے جو رینکنگ جاری کی ہے وہ بھی مائنس بی کر دی ہے تو یہ صورتحال ہے ابھی یہ دیکھیں ہیں یہ پاکستان میں 2013 میں جب میاں نواز شریف صاحب نے حکومت سنبھالی تو اس وقت بجلی کی لوڈ شیڈنگ تھی یقیناً تھی گیس کی لوڈ شیڈنگ تھی لیکن انہوں نے پانچ سال انتھک محنت کی جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ بجلی کی وہ جو پیداوار وہ بھی بڑھ گئی ضرورت سے زیادہ بجلی بن گئی گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی انہوں نے تو ابھی انہوں نے وہ جہاز آیا تھا وہ آپس میں بندر بانڈ کر لی ہے اور اس کے بعد فرنس آئل تیل کسے انہوں نے بجلی بنائی ہے فرنس آئل سے تو اس کے نتیجے میں ہوا یہ ہے کہ 12-13 ارب کی لاگت بڑھ گئی ہے تو جو انڈسٹری کا نقصان ہوا اس کو کہیں زیادہ ہوا ہے ابھی وہ پرائم منسٹر صاحب کل پرسوں میٹنگ کر رہے تھے ابھی اپنے وہ وزیروں پر سے ناراض بھی ہو رہے تھے کہ یہ کیا کر دیا تو ان کا سسٹم یہ ہے کہ نہ ان کی کوئی گورننس ہے نہ ان کی کوئی آپس میں رابطہ ہے نہ کوآرڈینیشن ہے تو یہ کیا کر رہے ہیں یہ ملک کی بربادی کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہہ رہے صرف اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ بجلی یار 12-12 گھنٹے بند ہو رہی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ مطلب گالیاں نکالتے ہیں اگر آپ کہتے ہیں کہ یار مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے غریب پاس پس رہا ہے اور جو لوگ ہیں جو فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں تو اس کا جواب کیا دیتے ہیں کہ خزانہ خالی ہے اور اوپر سے گالیاں نکالتے ہیں ایسے ہی چلے گا یہ ایسے چل نہیں سکتا یہ زیادہ دیر تک سیاست دان تو تھوڑا سا بہت یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے پانچ سال کے لیے چلے تاکہ جمہوریت میں استحکام آئے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو یہ لوگوں کے ساتھ پاکستان کے عوام کے ساتھ کر رہے ہیں میرا نہیں خیال کہ قوم ان کو زیادہ دیر تک برداشت کرے گی کیونکہ ملک اس بات کا متحمل ہی نہیں ہو سکتا کہ صبح کچھ یو ٹرن لینا ان کی عادت ہے بات پہ نہ کھڑے ہونا تو مجھے یہ بتائیں کہ اب اگر کوئی لیڈر یہ کہتا ہے کہ یو ٹرن جو ہے وہ بہت اچھی بات ہے تو اگر آپ کسی سے ساتھ معاہدہ کرنے جائیں کسی ملک کے ساتھ تو یہ بات وہ نہیں دیکھتے کہ یار اس کی تو زبان ہی کوئی نہیں ہے ابھی آپ اپنے علاقے میں دیکھ لیں جو آدمی بے زبان یو ٹرن کو کیا کہیں گے اردو میں یو ٹرن کو کہنا ہے یو ٹرن کو یہی کہنا ہے کہ مطلب ہر بات پہ بدلنا ہر بات کرنا اس پہ کھڑے نہ ہو جھوٹا کہہ سکتے ہیں جھوٹا ہی کہہ سکتے ہیں اس سے بھی زیادہ کوئی سخت لفظ ہو جو میں مناسب نہیں سمجھا وہ کہا جا سکتا ہے ان کی وجہ سے اگر آپ محلے میں ایک آدمی کو دیکھ لیں کہتے ہیں یار یہ آدمی اپنی بات پہ کھڑا نہیں رہتا جھوٹ بولتا ہے اس پہ اسی ہم نے ضمانت نہیں لینی کوئی اور آدمی جو ہے وہ فلاں آدمی جو ہے وہ بہتر ہے وہ بات کرے اگر چھوٹے لیول پہ یہ ہے تو ملکی لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اگر حکمران کہے کہ یو ٹرن لینا یہ بہت بہتر ہے اس کی مثالیں دے اس کی تعریفیں کرے اس سے بڑی بدقسمتی بدبختی ہمارے ملک کی اور کیا ہو سکتی ہے اگر سب کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک کی حکومت ناکام ہے ناکام نہیں ہے بری طرح ناکام ہے یونس موبائل ہول سیل ڈیلر آل موبائل برانڈز اویلیبل 25 ایئرز آف ٹرسٹ ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور فون 042-372-4485 پیس گلبرگ لاہور
फोन 0423-575-6613 and 14। कॉमर्स और टेक्निकल बुक्स के बानी अजीम ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस 1988 से कायम शुदा पाकिस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अजीम ग्रुप की किताबें टेक्स्ट बुक के तौर पर पढ़ाई जाती हैं। उर्दू बाजार लाहौर, फोन नंबर 9242372314।